Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih. ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ مَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. حضرت امیر گرامی صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی جناب عالی زید پٹیل صاحب اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہمارے علماء کرام اور دور و قریب سے ہمارے آئے ہوئے حاضرین ہمارے قوم کے جوانوں اور نونہالوں اور خواتین اسلام, ہمیں اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اس نے ہمیں ایک ایسے دین کا پابند بنایا جس سے زیادہ ماڈرن, جس سے زیادہ اپ ٹو ڈیٹ, جس سے زیادہ ایزی اور آسان, جس سے زیادہ امن و آشتی کا پیغامبر اور علم بردار کوئی دوسرا دین نہیں. یہ صرف زبانی دعویٰ نہیں ہے, دنیا اس کا اعتراف کرتی ہے لیکن دنیا نے یہ تہیا کر لیا ہے کہ اس کو کہا نہ جائے, ورنہ اسلام تو ویسے ہی پھیلنے والا مذہب ہے اور زیادہ پھیلنے لگے گا. لیکن اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, جتنا ہی دباؤ گے اتنا ہی یہ اچھلے گا. ورنہ آج جو پریشانیاں ادھر ادھر کی آتی ہیں ان کو دیکھ کر یہ پتہ لگتا ہے کہ بھائی کیا ہو گیا, تو اب معاملہ ختم ہی ہو رہا ہے. نہیں, اسلام نے ایسے حالات اپنی تاریخ میں بہت سے حالات دیکھے ہیں لیکن اسلام ہمیشہ نکلتے چلا گیا ہے, اور جن لوگوں نے حالات و مشکلات پیدا کیے ہیں ان کا کوئی آج نام نہیں رہا. وہ ہالینڈ کا کرکٹر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تصویر, گندی تصویر بنا کر کے عام کر رہا تھا, آج وہ دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا. نہیں لوگ چاہتے تھے کہ اسلام کا اعلان کرے لیکن اس کے ضمیر نے جب پڑھا تو وہ برداشت نہیں کر سکا اور اس نے اسلام کا اعلان کر دیا. یہ ہے آپ کے دین کی ماڈرنیٹی اور جدیدیت, کتنا نیا پن ہے, کتنا ماڈرن ہے. اتنا ماڈرن کہ آج دنیا میں جب مسائل پیدا ہوتے ہیں امن و امان کے, انسانی حقوق کے, تو دنیا وہ نام لے یا نہ لے ایسا فیصلہ کرتی ہے جو آپ کے اسلام کا فیصلہ ہوتا ہے. ہم نہیں جانتے لیکن دنیا جانتی ہے لیکن نام نہیں لیتی. اتنا اپ ٹو ڈیٹ ہے اس کے کسی حکم پہ کوئی ایکسپائری ڈیٹ ہی نہیں. 1400 سال سے جو کچھ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک میں جو چیز آ گئی اس میں کوئی تبدیلی نہیں. ہر زمانے کے لیے, ہر جگہ کے لیے, ہر قوم کے لیے, ہر خطے کے لیے, اس سے بھی زیادہ کوئی چیز اپ ٹو ڈیٹ ہو سکتی ہے؟ ہرگز نہیں. اور کیوں کوئی کہے کہ کیوں نہیں اس میں تبدیلی لانی چاہیے؟ اس لیے کہ یہ مذہب اللہ کا مذہب ہے جو دنیا کے تمام امور کو جانتا ہے. بچہ جب سے پیدا ہوتا ہے انسان اور جب تک اس کی زندگی رہتی ہے اس کو کیا حالات پیش آئیں گے, اس کو کیا آسانیاں ملنی چاہیے, کیا مشکلات سامنے, اللہ جانتا ہے. الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر, کیا اللہ کو یہ نہیں معلوم جو بہت ہی خبر رکھنے والا, بہت ہی باریک بین ہے, وہ جانتا ہے ہمارے بندوں کو پیدائش سے لے کر موت تک کن چیزوں کی ضرورت ہے. لہذا اللہ نے قرآن میں سب کچھ اتار دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں سب کچھ بیان کر دیا, اس لیے یہ اپ ٹو ڈیٹ ہے.
امن و آشتی اور حقوق کی ذمہ داریاں اسلام نے کتاب و سنت کے ذریعے جس طرح سے عام کی ہیں اس کی کوئی مثال کسی اور دوسرے مذہب میں نہیں ملتی۔ میرے بھائیو، یہ ہمارا مذہب ہے۔ آج کوئی بھی کام ہو، ابھی بیان کیا جا رہا تھا کہ لوگ کتنے باولے ہیں، کتنے بیوقوف ہیں کہ مسجدوں میں گولیاں چلا دیتے ہیں۔ کیا ایک مسجد میں امن و آشتی کو بھنگ کر کے مسلمانوں کے جمعہ کو ختم کر دیا جائے گا؟ ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہوگا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ لیکن لوگ اپنے دل کی بھاس مٹانے کے لیے کہ یہاں پر اسلام کیوں پھیل رہا ہے، یہاں پر کیوں توحید و سنت کی آواز بلند ہو رہی ہے، یہ تو کوئی ان سے پوچھے جو لوگ اسلام کو مان رہے ہیں۔ اس میں ہماری کیا غلطی ہے؟ اگر لوگ آپ کو دیکھ کر آپ کے مذہب کی تعلیمات کو قبول کر رہے ہیں، کیونکہ اس میں حقوق کی رعایت کی گئی ہے، جیسے کہ ابھی اب آپ حقوق پہ تقریریں سن رہے تھے، تو اس میں ہمارے اسلام کی کیا غلطی ہے؟ اگر لوگ اس مذہب کو بہتر مذہب سمجھ کر اسے مان رہے ہیں تو اس میں اسلام کیا غلطی ہے؟ تو آپ اپنے آپ کو ٹٹولیں۔ لیکن یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون۔ اگر مشرک اور کافر جتنا بھی ناپسند کریں، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ یہ آپ کا اسلام ہے۔ ہم نے جو خطبہ تلاوت کیا، آپ مسجدوں میں، خاص طور پہ اپنی مسجدوں میں سنتے ہوں گے کہ امام صاحب سنت کا یہ خطبہ پڑھتے ہیں۔ سنت کا یہ خطبہ کیا ہے؟ اس کا معنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کے خطبے میں بھی اس کو پڑھتے تھے، نکاح کا خطبہ دیتے تھے، نکاح پڑھاتے تھے تب بھی اس کے خطبے کو پڑھتے تھے، کوئی اور واعظ و نصیحت کی بات ہوتی تھی اس میں بھی یہ خطبہ پڑھتے تھے۔ اس میں تقویٰ پرہیز، تینوں آیتوں میں تقویٰ پرہیزگاری کا درس دیا گیا ہے، اللہ سے ڈرنے کی بات کہی گئی ہے، اور پھر یہ بھی بتایا گیا کہ مسلمان بن کر کے جیو اور مسلمان بن کر کے مرو۔ یہ بھی بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو ایک جان سے دو جان سے پورے جہان کو پیدا کر دیا، اور پھر پوری دنیا کو مردوں اور عورتوں سے بھر دیا۔ اس میں یہی بتایا گیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا۔ اے لوگو، اللہ سے ڈرو اور سیدھی بات کرو۔ صحیح بات اور سیدھی بات میں کیا فرق ہے؟ صحیح بات اور سیدھی بات میں ایک معمولی مثال کے ذریعے سے آپ فرق سمجھ لیجئے۔ ہر صحیح بات سیدھی نہیں ہوتی، لیکن ہر سیدھی بات صحیح ضرور ہوتی ہے۔ کہ یہ کیسے؟ جیسے آپ ایک چھوٹے سے بچے سے پوچھیں کہ تمہارے والد کا کیا نام ہے، تمہارے باپ کا کیا نام ہے، تو سیدھی سی بات ہے، اس میں کوئی ایش پیچ اور کوئی پیچیدگی نہیں ہے، کیونکہ وہ بچہ سمجھ جائے گا اور نام بتا دے گا۔ یہ بات صحیح بھی ہے اور سیدھی بھی ہے۔ لیکن اسی بچے سے آپ پوچھیں تمہاری ماں کے شوہر کا کیا نام ہے، تو بات تو صحیح ہے لیکن سیدھی نہیں ہے۔ بات تو صحیح ہے لیکن سیدھی نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے اس صحیح بات پہ بھی وہ بچہ ایک پتھر اٹھا کر کے آپ کا سر توڑ دے۔ اللہ تعالیٰ نے ہی کہا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، سیدھی بات کرو، سیدھا سدد الرمی، حدیث میں کہ بہت سیدھا کر کے نشانہ لگایا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ تمہارے تمام کاموں کو درست کر دے گا، چاہے دنیا کے کام ہوں یا آخرت کے کام ہوں۔ سچی اللہ کے تقوی پرہیزگاری اور سچی بات کے ذریعے سے تمہارے کام درست ہو جائیں گے۔ کیا دنیا کا سب سے بڑا آدمی اور سب سے چھوٹا آدمی، کیا اس کو اس کے علاوہ کوئی چیز درکار ہوگی کہ اس کے تمام کام درست ہو جائیں؟ کوئی صدر جمہوریہ ہو یا کوئی معمولی خادم ہو، کیا اس کے علاوہ بھی اس کو کچھ اور تمنا ہوگی کہ اس کے تمام کام درست ہو جائیں؟ اس کے علاوہ بھی اللہ تمام کام درست کس لیے کرے گا؟ اللہ کے تقوی پرہیزگاری اختیار کیجئے اور سیدھی بات کیجئے۔ اور اس کی بنیاد کیا ہوگی؟ یہ فضیلت آپ کو حاصل کیسے ہوگی؟ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا۔
جو اللہ اور رسول کی اطاعت اور پیروی کرے گا اسے یہ عظیم کامیابی یہ بڑی کامیابی حاصل ہوگی بڑی کامیابی اللہ تعالیٰ کے ہاں اللہ کی رضا مندی ہے اور اس کا سب سے پہلا اور آخری ثمرہ جنت ہے تو میرے بھائیوں اللہ اور رسول کی اطاعت یہی ہماری دعوت کا یہی ہماری توحید کا یہی ہماری سنت کا یہی ہماری جماعت کا یہی سلفیت کا یہی اہل حدیث کا خلاصہ ہے اُمَن یُطِع اللہ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے اما بعد فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ بہترین بات اللہ کی کتاب ہے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے اما بعد فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْحَدِيَ حَدِيُ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم اور بہترین رہنمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی ہے آپ کے گائیڈنس ہے وَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْحَدِيَ حَدِيُ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا کاموں میں بدترین کام نئے نئے کام جو نکال لیے جائیں دین کے نام پر وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ اور ہر نیا کام کا نام بدعت ہے وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ اور ہر بدعت ہر نئی چیز گمراہی ہے کُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں یہ نہیں کہا کرتے تھے کہ روزہ رکھو نماز پڑھو حج کرو زکوٰۃ دو لیکن یہ ضرور کہا کرتے تھے کہ بہترین کلام اللہ کا کلام بہترین رہنمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی اور بہترین بات بدعت اور نئی چیز یہ کیوں کہا کرتے تھے کیونکہ یہی ہمارا منہج ہے یہی ہمارا طریقہ کار ہے جسے کبھی بھلایا نہیں جا سکتا اور اسٹیج کی انشاءاللہ یہی خصوصیت ہے اور ہونی چاہیے ورنہ پھر اگر ہم قرآن کو پڑھیں اس پہ عمل نہ کریں حدیث کو پڑھیں اس پہ عمل نہ کریں تو ہمیں کیا دعویٰ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا کیا ہمارے اوپر دعویٰ ہے آج میں کہہ رہا ہوں کہ پوری دنیا میں بلکہ ہمارے یہاں ہمارے ملک کے تمام دینی مدارس میں جہاں پر فراغت تک کی تعلیم ہوتی ہے وہاں پر ختم بخاری منایا جاتا ہے چھوٹے کسی بھی مسلک کا مدرسہ ہو وہاں پر ختم بخاری منایا جاتا ہے جس کو کوئی کوئی جشن بخاری بھی کہتا ہے اور بچوں کی دستار بندی ہوتی ہے ان کو سندیں دی جاتی ہیں دنیا کا کوئی شیخ الحدیث کوئی محدث کوئی بڑا عالم اسے بڑا عالم بننے اور اپنے آپ کو عالم کہلانے کا حق اس کو نہیں مل سکتا جب تک وہ بخاری نہ پڑھے ہو میرے بھائی کیوں لیکن بخاری کی فضیلت یہ ہے کہ لوگوں کو شیخ الحدیث تو بنا دیتی ہے لیکن وہ شیخ الحدیث کو زندگی بھر یہ توفیق نہیں ہوتی کہ اس پہ عمل کر لے بات بہت آسان سی ہے کہ زندگی بھر انسان 40 سال 50 سال بخاری پڑھائے اور شیخ الحدیثیت کا سرٹیفکیٹ لے کر کے گھومے لیکن اس پہ عمل نہ کرے تو اس بخاری کا کیا فائدہ جس کا جشن منایا جا رہا ہے جسے ختم کیا جا رہا ہے اور جس کے لیے دستار بندی ہو رہی ہے میرے بھائیو یہ بات ہو سکتا ہے تلخ ہو لیکن یہ حقیقت ہے ہمیں اسے بدلنے کی ضرورت ہے ورنہ اگر ہم ایسے چلتے رہیں گے تو پھر اس کا کیا فائدہ اُمَن یُطِع اللہ ورسولہ کا فائدہ کیا ہے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کا فائدہ کیا ہو گیا فَلَا رَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا قسم ہے تیرے رب کی اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبہ اور آپ کے پوزیشن کو بیان کر رہا ہے قسم ہے تیرے رب کی وہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جو آپ کو اپنے مختلف فی مسائل ڈسپیوٹس کیسز میں آپ کو اپنا حکم اور جج نہ مان لیں فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت یہ نہیں کہ آپ کو کہا حکم مان لیتے ہیں چلیے حدیث آ گئی ہے تو نہیں ایسا مانا کہ دل میں کوئی تنگی بھی محسوس نہ کریں بدل ناخواستہ نہیں پورے دل و دماغ کی حاضری کے ساتھ مان لیں وہ فیصلہ وہ یسلم و تسلیمہ اور صلی تسلیم خم کر دیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے ہمیں کسی ایک چیز کو بچانے کے لیے ہم قرآن کے معنی کو بدل دیں
حدیث کے مفہوم پہ بدل دیں, یہ اسلام پسندی نہیں بلکہ اللہ کے حکم کے مطابق فَلَوْ رَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ, قسم ہے تیرے رب کی وہ مومن نہیں ہو سکتے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوزیشن, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ ہے. میرے بھائیو, اسلام امن و آشتی کا پیغامبر ہے. پوری تاریخ میں آپ دیکھیں کہ ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ظلم کسی پہ ہوا؟ آپ نے اعلان کیا لا الہ الا اللہ کہو جنت میں داخل ہو اور عرب و عجم پہ قبضہ تمہارا ہو جائے گا, اس میں کون سا گناہ کا کام تھا؟ پورا ماحول آپ کے مخالف ہو گیا. آپ یہی دعوت دینے کے لیے مکے سے نکل کر کے طائف جاتے ہیں, آپ کو لہو لہان کر دیا جاتا ہے. آپ مکے میں آپ کے ساتھیوں کو کتنی تکلیفیں پہنچائی جاتی ہیں, یہ ظلم ہو رہا ہے, یہ امن و آشتی کو بھنگ کیا جا رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جتنے غزوات اور جنگیں ہوئیں ان میں کل دونوں طرف کے لوگوں کو اگر ملا دیا جائے تو 11 سے لے کر 17 سے لوگوں کی شہادت یا قتل ہوا ہے. آج چھوٹے چھوٹے معاملات میں سینکڑوں لوگ مار دیے جاتے ہیں, لیکن اور اسلام سلامتی سے ہے ہی کہ امن و آشتی کی چیز ہے, اللہ کے سامنے جھک جانے کی چیز ہے اور امن و سلامتی کا پیغامبر اور علم بردار ہے. لیکن یہ ہوا دہشت گرد, اور جو آج سب کچھ کر رہے ہیں وہ ہوئے سب سے بڑے امن و امان کے پیغمبر. ابھی ڈاٹا پیش کیا جا رہا تھا جرائم کا, کہ جو فہرست بتائی جا رہی تھی آپ اسے دیکھے, آپ نے ابھی سنا, تو حقوق انسان کا انسان کی پامالی کہاں ہو رہی ہے, حقوق انسانی کی تنظیمیں ہیں کہاں؟ لیکن دنیا نہیں چاہتی کہ اسلام کی جو خوبیاں ہیں انہیں ابھرنے کا موقع دیا جائے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا بھیجا ہوا دین ہے, یہ خود بھرے گا. وہ بڑے بڑے لوگ جنہوں نے اسلام پہ اعتراض کرنے کے لیے اپنی کتابیں لکھنی شروع کیں, جنہوں نے اسلام کو ٹارگٹ بنایا کہ ہم اس کا پول کھول کر کے رکھ دیں گے, جتنے لوگوں نے یہ کیا چند لوگوں کو چھوڑ کر کے, میری معلومات کے مطابق سب لوگ آج اسلام لا کر کے اسلام کے دائرے میں آئے اور انہوں نے اسلام کی خوبیوں کے بارے میں لکھا. اسلام ملک فیصل شاہ فیصل کا گئے تھے علاج کروانے کے لیے فرانس, تو وہ جو ڈاکٹر تھا موریس بوکائے, وہ بہت بڑا پادری بھی تھا, اس نے ان کو چھیڑا, یہ بتائیے کہ یہ قرآن کیا ہے. وہ تو شیخ محمد بن عبد الوہاب کے ننھیال ان کا تھا, وہ ان کو یہ یاد تھی کہ یہ قرآن اللہ کی کتاب ہے, جبریل کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی اور یہ اللہ کی کتاب ہے. وہ کہتا ہے کہ اچھا یہ بتائیے کہ یہ محمد کی کتاب کیوں نہیں ہو سکتی صلی اللہ علیہ وسلم. وہ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے, بیٹھ گئے. کہا میں سمجھتا تھا کہ آپ اتنے بڑے ڈاکٹر ہیں, آپ کو اتنی عقل اور تمیز ہوگی, آپ نے کیوں ایسا کہا؟ آپ نے قرآن کا ڈائریکٹ مطالعہ کیا ہے؟ کہا نہیں, قرآن کا میں نے مطالعہ نہیں کیا ہے. تو کہا آپ کو کیا حق ہے کہ ترجمہ پڑھ کر کے ٹرانسلیشن پڑھ کر کے اور اسلام پہ اعتراض کرنے لگے اور قرآن پہ اعتراض کرنے لگے؟ چونکا دیا ہے. تو کہا کیسے ہم کریں؟ کہا آپ عربی سیکھیے اور خود عربی ٹیکسٹ کو اس کے نص کو خود پڑھیے اور خود ٹرانسلیشن کیجئے, اس وقت دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے. اگر ٹرانسلیٹر غلطی کر رہا ہے, آپ ٹرانسلیٹر بڑھ کر کے بہت بڑے عالم ہو گئے, آپ اسلام پہ اور قرآن پہ ہمارے اعتراض کریں گے؟ ایسا چونکا دیا کہ سربون یونیورسٹی کے ایک ٹیوٹر کو رکھ کر کے اس نے 2 سال 2.5 سال تک مسلسل تعلیم حاصل کی عربی کی, اور جب قرآن کو اصلی ٹیکسٹ میں پڑھا تو اس نے اسلام کا اعلان کر دیا. اور اس نے اپنی ایک کتاب لکھی, اولڈ ٹیسٹامنٹ نیو ٹیسٹامنٹ قرآن اینڈ سائنس, اور اس میں ان تمام چیزوں کو بیان کرنے کی کوشش کی, خاص طور پہ قرآن کو روشنی میں, کہ قرآن میں 1400 سال پہلے جس امی جن کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا اس کے نبی اسلام کے, انہوں نے قرآن میں ایسی ایسی باتیں ہیں کہ اس زمانے کا کوئی آدمی نہیں کہہ سکتا. ہم آج اتنی تحقیقات کے بعد وہاں تک پہنچ رہے ہیں اور نہیں پہنچ پا رہے ہیں, یہ اس زمانے کے آدمی کی بات نہیں ہو سکتی. تو کوئی بھی پڑھا لکھا آدمی جب مطالعہ کرتا ہے تو یہاں تک پہنچتا ہے. اسلام آپ دیکھیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کتنی تکلیفیں اٹھائی گئیں, اس کو کوئی نہیں چھیڑتا,
آپ کے زمانے میں جتنی جنگیں ہوئیں اس میں مارے جانے والوں کی تعداد دونوں طرف سے کتنی ہے؟ اور قیدی صرف 6 یا 2، 2 قیدیوں کا پوری تاریخ میں قتل کیا گیا ہے، جنہیں چھوڑ دیا گیا تھا اور پھر واپس آئے، پھر وہی کام کر رہے تھے، پکڑے گئے اس وقت امن و آشتی کا یہ. اور یہاں آپ جنگ عظیم کی اول، فرسٹ ورلڈ وار، سیکنڈ ورلڈ وار، جنگ عظیم اول اور ثانی کو دیکھیں، کروڑوں لوگ مارے گئے ہیں. ہمارے ہندوستان کے شہری جو انگریزوں کی طرف سے لڑنے کے لیے گئے تھے، کتنے ہزاروں کے، 65,000 تعداد بتائی جا رہی مارے گئے ہیں، اس کا کوئی ذکر نہیں. ناگاساکی پہ جو بمباری ہوئی، جس کے اثرات آج تک زائل نہیں ہو رہے ہیں، لیکن وہ حقوق انسانی کے عالم بردار، اور جو عالم بردار ہے وہ دہشت گرد. میرے بھائیوں اور بزرگوں، ہمیں اس سے اور زیادہ ہمت ملتی ہے کہ ہمارا مسلک، ہمارا مذہب کتنا صحیح ہے. اللہ تعالیٰ نے کیسی کیسی چیزوں کی طرف ہدایت کی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی کیسی چیزیں ہم کو بتائی ہیں، اور پھر اتفاق و اتحاد کا جو درس دیا ہے. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاس، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز. یہاں پر باپ بیٹے کے ساتھ بیٹھ کر کے کھانا نہیں کھا سکتا، لیکن ہمارے دسترخوان پہ کوئی بھی آ کر کے بیٹھ کر کے کھانا کھا سکتا ہے. وہاں پر کوئی کتھا سننے سنانے والا ہو، اس کا ایک قبیلہ ہوتا ہے. ہمارے یہاں جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کا حافظ بنایا ہے، وہ چاہے جس خاندان کا ہو، جس زبان کا، جس علاقے کا ہو، اس کو 10 آدمی کہیں گے کہ مولانا آپ نماز پڑھائیے. یہ صلح و صفائی ہے، یہ حقوق انسان کی پابندی ہے. عورتوں کے حقوق کے بارے میں سب سے بڑا اعتراض آج غیروں کا اسلام پر عورتوں کو لے کر کے ہے. ہماری بھائی بہنیں پردہ لگا کر نکلتے ہیں کہ ان کو، انہوں نے تو اپنی ماں اور بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو قید کر دیا ہے، قید کر دیا ہے. اور ہماری مائیں بہنیں بھی کچھ یہ سمجھتی ہیں کہ شاید ہم پہ پابندی نہیں، یہ اسلام نے اپنے خواتین پہ اعتماد کیا ہے. پردہ پہننے کا حکم جو آیا وہ اس لیے کہ ہمارے اسلام کو یا ہماری شریعت کو عورتوں پہ اعتماد نہیں، بلکہ جو سبب بتایا گیا فلا یوزین، تاکہ ان کو کوئی تکلیف نہ پہنچا سکے، ماحول میں گھومتے ہوئے بھیڑیے اس پہ حملہ نہ کر سکے. ان بھیڑیوں کی غلطی ہے، ان بد نگاہوں کی غلطی ہے جن کے نگاہیں ان موتیوں کو گندا کر دیتی ہیں. لہذا ہمیں ان تمام چیزوں کا خیال کرنا چاہیے. رہ گئی بات اتفاق و اتحاد کی، تو ہمارا ملک، ہمارے ملک میں مذاہب کا جس قدر وجود ہے شاید کسی بھی ملک میں ہو. زبان آپ بینک نوٹ پہ دیکھیں، 15 زبانیں لکھی ہوئی ہیں، ہر علاقے کی زبان ہے. باہر کے لوگوں کو دکھائیے تو ان کو تعجب ہوتا ہے کہ اتنی زبان ہے اور سب ایک ساتھ ہیں. یہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، لیکن زبانوں کو بولنے والے، اتنے تہذیب و تمدن کو ماننے والے، اتنے مذاہب کے پیروکار سب ایک ساتھ رہ رہے ہیں. اخیریت کا پردہ ایک بات بھی ہٹا دیں، بچھڑوں کو بھی منا دیں، نقشے دوئی مٹا دیں. سونی پڑی ہوئی ہے مدت سے دل کی بستی، آئے اپنا شیوالا اس دیش میں بنا دیں. ہاں سب تیرتھوں سے بڑھ کر اونچا ہو اپنا تیرتھ، دیوارے آسماں سے اس کا کلش مٹا دیں. ہر صبح اٹھ کے گائیں منتر وہ میٹھے میٹھے، سارے پجاریوں کو میں پریت کی پلا دیں. شکتی بھی شانتی بھی بھکتوں کے گیت میں ہے، دھرتی کے باسیوں کی مکتی پریت میں ہے. یہ ہمارا پیغام ہے، یہ ہمارے ملک کا پیغام ہے. جب آزادی کے وقت جس قدر انگریزوں نے ظلم کیا 1857 کے انقلاب کی ناکامی کے بعد، اور سب سے پہلا نشانہ مسلمان رہے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے حکومت مسلمانوں سے سیزی تھی، اس لیے ان کو یہ ہمیشہ یہ فکر دامن گیر تھی کہ پھر یہ اگر جاگے اور اٹھے یہ پھر ہمارا مقابلہ کریں گے. اس لیے ان کو چن چن کر کے مارا گیا. جو بچ گئے بچ گئے، کتنے لوگ ہجرت کر گئے، مکہ مدینہ جا کر کے بس گئے. ہمارے ایک بزرگ عالم دین میاں سید نذیر حسین محدث دہلی میں رہ گئے، اور ادھر گولہ باری ہو رہی ہے اور ایک مسجد میں بیٹھے بخاری پڑھا رہے ہیں، نہیں بھاگے.
اور ان کے کئی ساتھیوں کے بہت مشہور آدمی تھے مفتی صدر الدین آزوردہ جو حکومت کے بڑے منصب پہ تھے وہ پکڑ لیے گئے کیونکہ جہاد پہ فتح پہ دستخط کیا تھا جہاد کا فتویٰ انگریزوں کے خلاف اور پہلا دستخط انہیں میاں صاحب نے کیا ان کے تمام مال و متا ضبط کر لیے گئے بڑے بڑے لوگوں کے میاں صاحب کا کیا ضبط کرتے 78 سال دہلی میں رہے لیکن ان کے اپنا کرایہ کا مکان تھا تو اس کا کیا ضبط کرتے ضبط کرتے تو کیا کرتے اور دیکھیے جب انقلابیوں نے انقلاب شروع کیا امن و آشتی کے ایک بات کہہ کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں جب انقلابیوں نے کا غلبہ ہو گیا دہلی پر تو انہوں نے بھی انگریزوں کو تکلیفیں پہنچائیں اور ایک جگہ پر باڑا ہندو راؤ ایک بہت مشہور محلہ ہے دلی میں اور وہاں پر کچھ انگریزوں کو جمع کر کے کچھ لوگوں نے گولی چلا دی اس میں سے ایک عورت زخمی ہو کر کے بھاگ کر کے نکلی اور بہت بڑے وزیر خزانہ جو تھا اس وقت کا اس کی بیوی تھی اور 22 سال کی بھی عمر تھی اس کی اور اس کا باپ بھی بہت بڑے عہدے پر تھا اب وہ عورت بھاگ کر کے اس کو بلب مار دیا تھا وہ بھاگ کر کے ایک جھاڑی میں جا کر کے پڑی کرا رہی تھی میاں صاحب اپنے چند شاگردوں کے ساتھ نکل کر کے گئے تھے عصر کے بعد ٹالنے اب اس کے پاس گئے تو اس نے ہاتھ جوڑ لیا کہ ہم کو نہ ماریے گا آپ ہماری جان نہ لیجیے کہا نہیں بھائی ہم لوگ مسلمان ہیں ہم لوگ جان نہیں لگے یہ تو ہو گیا بلوائیوں نے ایسا کر دیا ہے ہم جان نہیں لیں گے آپ کی لیکن کہو تو ہم تم کو اٹھا کر کہا نہیں ابھی سورج کی روشنی باقی ہے اور اگر مجھ کو اٹھا کر لے جاؤ گے تو بھی ہم کو قتل کر دیا جائے گا تو کہا اچھا تاریکی ہو گئی اٹھا کر کے لے گئے اور 3 مہینہ تک اپنے گھر میں چپکے سے رہ کر کے اس کا علاج کروایا 3 مہینہ اور بات نہیں پھوٹی ایک مرتبہ کسی نے کہہ دیا بلوائیوں سے کہ یہ مسلمان ہو کر کے انگریز کی جان بچا رہے ہیں اب وہ لوگ گھر میں داخل ہوئے اور ہنگامہ کرتے ہوئے لیکن اللہ کو منظور وہ اوپلوں میں جو ایندھن ہوتا ہے گوبر کے ذریعے بناتے ہیں اس کو وہ کر کے اس میں اس گرمی میں اس کو چھپا دیا اور لوگ نکل گئے بتائیے اس وقت کسی کے جان بچانا کسی انگریز کا بہت بڑا جرم تھا جن لوگوں نے ہم پہ ظلم کیا ہے لیکن انہوں نے ہمارے یہاں جو عورت کا مقام ہے بچوں کا مقام ہے راہبوں یا کسی بھی مذہب کے جو عابد اور بزرگ لوگ ہیں ان کو قتل نہ کیا جائے چاہے جنگ ہو چاہے صلح ہو اس آیت کی روشنی میں حتی یسمع کلام اللہ اس آیت کی ابلغہ ما منع اس کو امن امان کی جگہ پہ چپکے سے پہنچا دیا انگریز کے کیمپ میں یہ امن و آشتی کا جن کے شاگردوں نے توحید و سنت کا پیغام پورے ہندوستان میں پھیلایا میں نہیں جانتا کہ اس علاقے میں ان کے کتنے کون شاگرد رہے ہوں گے ہمارے ماں عبدالسلام سلفی وغیرہ جانتے ہوں گے بہرحال تو یہ آخری دور کی مثالیں ہیں کوئی جس کے دن میں اللہ رسول پہ ایمان ہوگا وہ کبھی کسی بچے کو بے گناہ بچے کو کسی عورت کو کسی کو بغیر کسی حق کے کبھی قتل نہیں کر سکتا اور جو مسلمان رکھ کر کے دہشت گردی کا کام کرتا ہے اسے مسلمان کہلانے کا حق بھی نہیں ہونا چاہیے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے مذہب پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے مذہب نے جو امن و آشتی کا پیغام دیا ہے حقوق انسانی کو برتنے کا جو ذمہ لیا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہمیں اپنے اندر سمو لینے کی توفیق عنایت پر رہے سیر کی پھول چنے خوب پھر شاد رہے باغباں چلتے ہیں گلشن تیرا آباد رہے پھر آپ لوگوں کا شکریہ اللہ کے شکریہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث گرامی ہے جس بندے کے دن میں بندوں کے تئیں شکریہ کا جذبہ نہ ہو وہ کما حق ہو اللہ کا شکر گزار بندہ نہیں ہو سکتا اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں پھر آپ تمام لوگوں کا شکریہ کہ آپ آئے اور حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی من عاد مریضا او زار اخل له في الله ناداه منادي ان طبت وطاب من شاق وتبوأت في الجنه منزلا جس نے اپنے کسی بیمار بھائی کی بیمار پرسی کے لیے تکلیف اٹھائی اور جا کر کے اس کے گھر یا ہاسپٹل میں ملا یا ایک بھائی سے ملنے کے لیے جیسے آپ لوگ آئے ہوئے ہیں اگر ہماری نیتیں اچھی ہیں تو پکارنے والا فرشتہ پکارتا ہے ان طبت وطاب من شاق تمہارا آنا مبارک ہو خوش آمدید تم نے جنت میں اپنا گھر بنا دیا
یہ چھوٹی سی نیکی لیکن کتنی ہی چھوٹی ہونے کی تو اسے ہلکی نہ جان، رب کی بخشش کے لیے کوئی بہانہ چاہیے۔ مدر اللہ تحقرن من المعروف شیئن و ان تلقا خاکا بے وجہ ان تلق و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین و صلی اللہ علی نبینا سلم تسلیما کثیرا۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔